أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو کریم بخشیال جنرل منیجر ٹرانسپورٹ بسم اللہ لاجسٹک پرائیویٹ لمیٹڈ آپ سے مخاطب ہوں میں نے پہلی ویڈیو جو بنائی تھی اس میں بسم اللہ لاجسٹک پرائیویٹ لمیٹڈ کا ڈیٹیل تعارف کروایا تھا لیکن کچھ چیزیں رہ گئی تھیں جو آج میں آپ سے شیئر کروں گا بسم اللہ لاجسٹک پرائیویٹ لمیٹڈ کی ابتدا جو ہے یہ حافظ محمد رمضان نیازی مرحوم صاحب نے 1996 میں رکھی تھی میری بسم اللہ لاجسٹک پرائیویٹ لمیٹڈ کے سی ای او اسماعیل نیازی صاحب ڈائریکٹر شکیل نیازی صاحب ڈائریکٹر محمد سجاد نیازی صاحب اور ڈائریکٹر محمد رضوان نیازی صاحب سے 2000 میں ملاقات ہوئی تب میں لاہور ڈرائی پورٹ پہ جاب کرتا تھا جب ان سے ملاقات ہوئی تو پھر جیسے جیسے تعلقات اب تو الحمدللہ کہ میں ان سب بھائیوں کا سمجھیں بھائی ہوں تب مجھے پتہ چلا کہ یہ سب سے پہلے 1996 میں بسم اللہ ٹریڈر جو ہے اس کمپنی کی ابتدا مرحوم رمضان نیازی صاحب نے رکھی تھی 2000 میں لاہور ڈرائی پورٹ پہ جتنے بڑے کلیئرنگ ایجنٹس تھے اور جو یونین کے لوگ تھے بہت سے لوگوں سے ملاقات ہوئی جو مرحوم رمضان نیازی صاحب کے ساتھ بزنس کرتے رہے ہیں میری بدبختی کہ میری ان سے ملاقات نہیں ہو سکی کیونکہ 1998 میں رمضان نیازی صاحب وفات پا گئے تھے اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے لیکن جس بندے سے بھی ذکر سنا تو ان کے بارے میں بہت اچھا ذکر سنا وہ بہت گریٹ انسان تھے بسم اللہ لاجسٹک پرائیویٹ لمیٹڈ پہلے فارورڈنگ کا کام ٹی پی کا کسی کے لائسنس پہ کرتی تھی اپنا کلیئرنگ کا لائسنس تھا بعد میں یہ بسم اللہ لاجسٹک پرائیویٹ لمیٹڈ انٹرنیشنل لائسنس بھی لیا کسی بھی پورٹ سے کلیئرنگ کروا سکتے ہیں اور ساتھ فارورڈر بھی ہیں کوئی بھی شپمنٹ جو ٹی پی کی ہوتی ہے ٹرانس شپمنٹ کسی بھی پورٹ پہ بھیج سکتے ہیں الحمدللہ بسم اللہ نے بہت ترقی کی اب تو کارپوریٹ سیکٹر بن گیا ہوا ہے کہ کوئی ہمارا چائنا میں بھی اپنا ویئر ہاؤس ہے اور آفس ہے اسی طرح ہمارا دبئی میں بھی ٹریڈ کا لائسنس مل گیا ان قریب وہاں سے بھی اسٹارٹ کر رہے ہیں تو دوستو پچھلی ویڈیو میں بھی ڈیٹیل سے بتایا تھا میری اپنی سیال انٹرپرائزز ہے جس کا کہ میں پروپرائٹر ہوں مالک ہوں میں امپورٹر بھی ہوں کلیئرنگ ایجنٹ بھی ہوں فارورڈر بھی ہوں تو اب پہلے میں نے جب بسم اللہ پٹرولیم سٹارٹ ہوا تھا 2018 میں تو مجھے ذمہ داری سونپی گئی تھی اس کو جنرل مینیجر تھا ایک سال رن کیا پھر طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے میں اسلام آباد چلا گیا تو اب مجھے جو سونپا گیا ہے ٹرانسپورٹ کا شعبہ جنرل مینیجر ٹرانسپورٹ تو میں امید کرتا ہوں کہ بسم اللہ لاجسٹکس پرائیویٹ لمیٹڈ کی امیدوں پہ پورا اتروں گا اور پوری کوشش کروں گا دوستو میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں بھی عرض کیا تھا کہ میں کوئی اینکر نہیں ہوں کوئی ایکٹر نہیں ہوں کوئی ویڈیو بنانے کا ایسا تجربہ نہیں ہے جیسے چینل والے بڑی محنت کرتے ہیں میں نے یہ سٹارٹ کیا ہے میرے ساتھ ایک کولیگ ہیں چھوٹے بھائی ہیں وہ میری مدد کر رہے ہیں میں آپ لوگ جو فیس بک پہ مجھے دیکھتے ہو تو سب کو پتہ ہے کہ میں بہت زیادہ سیاحت کا بھی شوقین ہوں تو انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اچھی اچھی ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کروں باقی ایک ریکویسٹ یہ بھی ہے کہ فیس بک پہ میرے 4000 سے زیادہ فرینڈز ہیں ابھی تک صرف 70 سبسکرائبر ملے ہیں تو میرے یہ اپنے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیوز کو لائک کریں کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کو بھی فارورڈ کریں کہ وہ بھی شیئر کریں تھینک یو اللہ حافظ